بسم الله الرحمن الرحيم. لیکن ظالم کو کیا معلوم کہ امیر حمزہ علی کی تلوار میں بہت دم تھا, بہت دم تھا. رسول اللہ چلے گئے ہجرت کر کے, علی کو لٹا گئے. لوگوں نے جانے کتنی باتیں بنائی. میں تو یہ کہتا ہوں سیدھی سیدھی بات, لٹانے کا مطلب کیا تھا آپ سمجھ رہے ہو؟ کیا مطلب تھا لٹانے کا؟ باتیں تو بہت کہی لوگوں نے کہ امانتیں دینا تھی, امانتیں دینا تھی تو امین تو اور بھی بن سکتے تھے, اور امانت دار تو اوروں کو بھی بنایا جا سکتا تھا. صرف بتانا اتنا تھا کہ میں نبی ہوں, میرا مٹانا کوئی آسان ہے؟ میرا مٹانا کوئی آسان ہے؟ ارے میں تو بہت اونچی چیز ہوں. علی لیٹا ہے, سارا کفر مل کر اسے مٹا کے دکھا دو. واہ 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 واہ. پوری رات علی سوتے رہے, کوئی چادر نہیں لے سکا. پوری رات علی سو رہے ہیں, کوئی بھی چادر ہلانے والا نہیں تھا. رسول اللہ ہجرت کی شب ہجرت کر کے چلے گئے, علی سوتے رہے. جی امانت علی کو سونپی, اور ایک جگہ فرمایا بھی ہے کہ میرا قرض یا تو میں خود ادا کر سکتا ہوں یا علی ادا کر سکتا. جی اور کوئی کیوں نہیں کر سکتا بھائی؟ نبی کا قرض امتی کیوں نہیں کر سکتے؟ جی ارے قرض وارث ادا کر سکتا. واہ بولو. بے شک وارث ادا کرتا. آقا نے فرمایا میں ادا کر سکتا ہوں یا علی ادا کر سکتا ہے. امانتیں رکھی, علی کو سلا دیا کہ دیکھ علی آج بھی میں تجھے وارث بنا کر جا رہا ہوں. واہ واہ واہ. سب کی امانتیں دے دینا. علی آرام سے سو گئے. موت کا خوف تھا یا نہیں تھا میں نہیں کہہ سکتا, میں نہیں کہہ سکتا, لیکن اتنا جانتا ہوں کہ علی کو اتنا ضرور معلوم تھا کہ موت آ بھی سکتی. جی آ بھی سکتی ہے, لیکن علی تو جی اس لیے رہے تھے, زندہ اس لیے تھے کہ نبی پر قربان ہو جاؤں. واہ واہ واہ. ورنہ علی تو وہ ذات ہے, ذات ہے, کوئی یہ نیا موقع تھوڑی تھا. جی علی تو وہ ذات ہے جو ہمیشہ خطروں سے کھیلی ہے. بے شک جب جنات کا مقابلہ کرنے کا موقع آیا تو علی آگے. جی جب مرحب جیسے کڑیل جوان سے مقابلہ کرنے کا موقع آیا تو علی آگے. جی جب عمر بن عبد ود کا مقابلہ کرنے کا موقع آیا تو علی آگے. بچپن ہے, چھوٹے ہیں, بار بار آگے آ رہے, نبی پیچھے کر رہے, علی آگے آ رہے. ارے شوق تھا, شوق شہادت تھا. واہ واہ. جو علی کو آگے بڑھا رہا تھا. رسول فرما رہے علی پیچھے علی پھر آگے, علی پیچھے علی پھر آگے. جب رسول نے مدد مانگی تھی تب کوئی تیار نہ تھا. واہ واہ واہ. کہا آ جاؤ, مرحب آ گیا ہے, مرحب آ گیا ہے. تین بار علی کو روکا, دو بار علی کو روکا, تیسری مرتبہ پھر بھی علی آگے آ گیا. پوچھا گیا علی حکم دیا تو پیچھے ہی رہتے؟ کہا بے شک حکم کی تعمیل کرنا تھی لیکن نبی کی پکار کی آبرو بھی رکھنی تھی. نبی جب پکار رہے تھے کوئی نہیں نکل رہا تھا تو پھر نبی کی بات خراب ہو رہی تھی. میں احترام دیکھتا یا نبی کی بات دیکھتا؟ نبی پکارے اور علی نہ آئے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. سب کے پتے پانی ہو سکتے ہیں لیکن ایسے موقع پر علی کا جگر بڑھ جاتا ہے. واہ واہ واہ. سمجھے یہ وہ ہے, انہوں نے قربانیاں دی ہیں اسلام کے لیے. آج ویسے ہی زندہ تھوڑی ہیں. صحیح بات. ایسے ہی زندہ تھوڑی ہیں. جی کہ اس ادھر قبضہ کر لیا, اس کا ہاتھ مار لیا, اس پر ہاتھ مار لیا, اس پر ہاتھ مار لیا, اس سے جھپٹ لیا, اس سے مار لیا, یہ تھوڑی کیا علی نے. سمجھے علی کا تعلق اس گھرانے سے ہے کہ جب اپنی جان مانگی تو علی نے دے دی. بے شک بے شک. چچا کی مانگی علی نے دے دی. بے شک. بیٹے مانگے گئے دے دیے گئے, نہ پوتے مانگے گئے دے دیے. بے شک. بھانجے مانگے دے دیے.
सारा खानदान अली ने टुटा दिया दीन मुस्तफा पर। ऐसे ही रसूल ने कंधों पर थोड़ी बिठा लिया था है? अबे तुम्हारे जनाजों को रसूल ने कांधा ना दिया, लेकिन अली को जीते जी रसूल ने कांधों पर बैठा लिया। समझ रहे जी? जीते जी रसूल ने कांधों पर बैठाया हो जिसका नाम, जिसको वो उसका नाम अली है। बड़ी मोहब्बत है आपके सीनों में अहले बैत की, अल्लाह ताला इसको सलामत रखे। आमीन। बस यही जरिया नजात है। बेशक।